بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تراویح کی نماز میں 4 رکعت جب ہوتی ہے تو بیٹھ کر کچھ پڑھتے ہیں، کچھ دعا پڑھتے ہیں، اس کی حقیقت کیا ہے؟ اس کے علاوہ اس میں ایک بہت بڑی غلطی بھی ہے، اور دوسرا ایک جواب اس میں یہ بھی دیا جائے گا کہ ایسے وقت میں ہمیں کیا کرنا چاہیے، یعنی 4 رکعت میں جو بیٹھتے ہیں کیا پڑھنا چاہیے، کیا کرنا چاہیے۔ جیسا کہ فتاوی شامی میں جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 46 پہ، اور بحر الرائق میں جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 69 پہ، القاموس الجدید میں صفحہ نمبر 475 پہ میری باتیں ملیں گی۔ سب سے پہلی بات تو یہ سمجھیں، جو دعا مشہور ہے سبحان ذی الملک والملکوت سبحان ذی العزت وغیرہ، آگے تک میں آگے بتاؤں گا انشاءاللہ، یہ جو دعا مشہور دعا ہے اس کا کوئی ثبوت نہیں ہے۔ نہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دعا پڑھی ہے، نہ صحابہ نے یہ دعا پڑھی ہے، یہ دعا عام طور پہ فقہا نے لکھا ہے۔ اصل مسئلہ کیا ہے وہ سمجھیے، 4 رکعت میں جو بیٹھتے ہیں اس کے لیے کوئی مخصوص چیز نہیں ہے، اس جگہ کوئی مخصوص دعا نہیں ہے۔ اب آپ اگر چاہیں تو اس جگہ کوئی اور اچھا کام، یعنی نفل نماز 2 رکعت پڑھ لیجئے جلدی جلدی سے، آپ اگر چاہیں تو مکہ مکرمہ میں ہوں تو وہاں طواف کر لیجئے، آپ کو اگر اتنا موقع مل رہا ہے ایسے وقت میں کچھ تسبیحات پڑھنے کے لیے پڑھ لیجئے، اتنے وقت میں موقع مل رہا ہے کوئی اور دعا جو اور آپ کو دعائیں یاد ہیں ان کو پڑھنے کے لیے وہ پڑھ لیجئے، کوئی دقت نہیں۔ یعنی ویسے وقت میں اگر آپ کو کچھ یاد نہیں ہے، کچھ کرنا نہیں چاہتے ہیں، بیٹھے رہیے تھوڑی دیر کے لیے، تھوڑی دیر آرام کر لیجئے۔ تو اصل یہ ہے، ویسے اس وقت میں 4 رکعت کے بعد جو تھوڑی دیر کے لیے بیٹھتے ہیں، تھوڑی دیر رکتے ہیں، ایسے وقت میں کوئی مخصوص دعا قرآن و حدیث میں، سنت میں، صحابہ سے اس طرح کوئی ثابت نہیں ہے۔ رہی یہ بات، یہ جو دعا ہے کیوں پڑھتے ہیں، اس دعا کو اگر لوگ سنت سمجھ کے پڑھ رہے ہیں، ضروری سمجھ کے پڑھ رہے ہیں، یاد رکھیے گا گناہ ملے گا، کیونکہ اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے، اس کی کوئی بنیاد نہیں ہے۔ ہاں البتہ دعا پڑھنا ہے اس وقت میں، کچھ کرنا چاہیے ہمیں، اچھا کام کرنا چاہیے، تو فقہا نے اس وجہ سے ایک دعا، یہ دعا لکھی تاکہ اس دعا پہ عمل کریں۔ یہ دعا بہت زبردست دعا ہے۔ دعا کیا ہے اس کو ذرا میں پڑھ کے سنا دیتا ہوں۔ سبحان ذی الملک والملکوت سبحان ذی العزت والعظمت والقدرت والکبریائی والجبروت سبحان الملک الحی الذی لا يموت سبوح قدوس رب الملائکت والروح لا الہ الا اللہ تستغفر اللہ نسألک الجنت ونعوذ بک من النار۔ اس دعا کو پڑھیں، فقہا نے لکھا ہے، اس میں بہت ساری چیزیں ہیں، جنت مانگی گئی ہے، جہنم سے اللہ سے جو ہے کہا گیا کہ اللہ جہنم سے بچا دے، اس کے علاوہ بہت جامع کلمات ہیں اس میں، اسی لیے فقہا نے لکھا کہ اس دعا کو اگر آپ چاہیں تو پڑھ لیں، یہ دعا آپ کے لیے پڑھنا ہے تو پڑھ لیجئے، نہیں تو کوئی اور کام کر لیجئے۔ رہی یہ بات، اس دعا میں ایک بڑی غلطی کرتے ہیں، بہت بڑی غلطی، معنی بالکل بگڑ جاتا ہے۔ اس میں جو لفظ ہے سبحان ذی العزتی والعظمتی، عظمتی اس میں لوگ کرتے ہیں، پڑھ دیتے ہیں عظمتی، عظمت، عظمتن، میں نے کتاب کا حوالہ دیا القاموس الجدید کا، اس میں دیکھیں گے عظمتن، یعنی زبر کے علاوہ اگر اس میں آپ جزم کر دیتے ہیں، کس میں؟ توا زوا، جو زوا ہے اس میں اگر آپ جزم کر دیتے ہیں تو جزم کرنے کی وجہ سے اس کا معنی ہو جائے گا ہڈی کا ٹکڑا، جبکہ یہاں پر بزرگی کے معنی میں ہے، اسی لیے آپ عظمتن مت پڑھیے، یعنی سبحان ذی العزت والعظمتی، یہ غلط ہے، عظمتی نہیں پڑھ سکتے، عظمتی کی جگہ آپ عظمتی زبر دے کے پڑھیں گے، اسی لیے یہ غلطی آپ درست کر لیجئے۔ بہت سے لوگ اس غلطی کے شکار ہیں، یہ غلطی کر رہے ہیں۔ اب مسئلہ بالکل واضح ہو گیا، دعا کی حقیقت کیا تھی میں نے وہ بھی بتا دیا، دعا آپ کو پڑھنا ہے تو پڑھ لیجئے، لیکن اس کو سنت مت سمجھیے، یہ تو کوئی سا بھی آپ دعا کر سکتے ہیں، اپنے لیے ہاتھ اٹھا کر، ہاتھ اٹھانے کا ثبوت نہیں ہے، اگر آپ ہاتھ اٹھانا بھی چاہیں لیکن ہاتھ مت اٹھائیے، یہ ایک مشورہ ہے میرا، لوگ ہاتھ اٹھا کر دعا کرنے کا معمول بنا لیں گے، یہ ایک الگ سے سسٹم چل جائے گا، وہاں کوئی ثبوت نہیں ہے ہاتھ اٹھانے کے لیے، اسی لیے ہاتھ مت اٹھائیے۔ تو اس دعا کو آپ پڑھیا زبانی پڑھیے یا کوئی اور عمل آپ کرنا چاہیں کر سکتے ہیں، بہر کیف اللہ تعالی ہمیں سمجھنے کی توفیق دے، آمین یا رب العالمین۔ آپ دیکھ رہے ہیں MARB دینی معلومات یوٹیوب چینل، چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں، فیس بک، ٹویٹر، انسٹاگرام اور ٹیلی گرام پر آپ ہمیں فالو کر سکتے ہیں، ہماری ویڈیوز آپ اپنے چینل پر ڈال سکتے ہیں، ہماری طرف سے اجازت ہے۔ ہمارے ساتھ واٹس ایپ پر جڑنے کے لیے آپ اپنے واٹس ایپ سے اپنا نام اور فل ایڈریس کے ساتھ ایڈ لکھ کر ہمارے واٹس ایپ نمبر 8908939343 کو میسج کریں، اور ہمارا کام پسند آئے تو گوگل پے، فون پے یا بینک اکاؤنٹ کے ذریعہ مدد کر سکتے ہیں۔